حاضر ہوئے ہیں دعا فرمائیں اللہ پاک میری اور اپنا سب کا حال قبول و منظور فرمائے. تو سب سے پہلے بابا جی کی نظر ایک چھوٹا سا قطعہ, اس کے بعد نعت پاک کا آغاز. کسی سے کیوں مانگوں
کسی سے کیوں ارے مجھ کو سہارا ارے مجھ کو سہارا کلان دیتے ہیں بلک الولا کمال کمال ہی تمام اہل اسلام آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی کے دل کی ترجمانی کر رہا ہوں اس شعر سے. آج حضور قبلہ سائیں جی کا دل کیا کہہ رہا ہے کہ میں تھک گیا مجھے بدل گئی میرے دل کی دنیا عطا نے وہ تباہ کیا بدل گئی میرے دل کی دنیا عطا نے مت تباہ کیا ارے کرن کی ایسی نگاہ ہٹا دی گدا کو سلطان بنا دیا ہے بیٹھا کیا مجھے سب مکھ چن کے روئے اندر دے
حضور قبلہ صحیح کی نظر، کیونکہ سخن سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ میں تو ڈرتے ڈرتے ان کے سامنے پڑھتا ہوں صرف اپنی اصلاح کے لیے، کہ ہم تیرے عشق میں یار پڑے رہتے ہیں، ہم تیرے عشق میں یار پڑے رہتے ہیں، اپنی ہستی سے بھی یار پڑے رہتے ہیں۔ ارے ارے آہی جانے کہ کبھی وہ آیا تن کو اپنی، آہی جانے کہ کبھی وہ آیا تن کو اپنی، ہم کسی شوق میں بیمار پڑے رہتے ہیں، آہی جانے کہ کبھی وہ آیا تن کو اپنی، ہم کسی شوق میں بیمار پڑے رہتے ہیں۔ اور رشک کرتی ہے فرشتوں کی طہارت کن پر، رشک کرتی ہے فرشتوں کی طہارت کن پر، جو تیرے در پہ گناہ گار پڑے رہتے ہیں، کہتے ہیں مجھے کیا بنا دیا، میں تھا کیا مجھے میرا عشق کمال ہے، نہ تو میرا عشق کمال ہے، نہ یہ فلسفہ ہے شعور کا، ارے مجھے رکھتے ہیں یہ نگاہ میں، یہ کرم ہے سارا حضور کا، وہ بھلا حضور کی آل کا کہ ہو بھلا حضور کی آل کا ہو بھلا حضور کی آل کا کہ میں بے مست عادت کی ذات میری، خمار سارا کسے پسدا، ایوے مست الست نہیں ذات میری، خمار سارا کسے پسدا، سڑیا ہاڑ سمے کی پسڑا سی، سارا اثر تے سون تے پکھدا اے، میں نہیں کتھ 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 نہیں بول، مینوں پتا بھی بولنا کتھدا اے، پر شہر شاہ او سیرن دا پیر سجن، او بول دے میرے مسکین دے رکھدا اے، ہو بھلا مجھے یاد ہے وہ ذرا ذرا کہ ویران زندگی تھی، میں خاک چھانتا تھا،
مجھے کون جانتا تھا سایہ تیری عطا سے پہلے ایک ککھ سی ککھا تو بہت ہوڑا تیرے گرد سایہ میں لکھ کیتا تُتھے لکھ کیتا لکھ لکھ بڑھ کے تیرے واسطے قبیلہ ککھ کیتا تیبنیاں جگریاں والیاں میر بنا تُو نہیں اپنے قلب تو وقت کیتا اجتے کوئی کسی نے لکھر دائی نہیں وہ جنہیں تُسی مسکینہ دا وقت کیتا ہو پڑا پیش کرنے جا رہا ہوں یہ حضور دولا سائی جی کا لکھا ہوا نہ کیا کلام ہے محبت اور جو سے اس کو سماعت فرمائے انشاءاللہ لطف آئے گا کہ مولا تم مجھے خود مولا تجھے خود میں اس طرح فنا کر دے مولا تجھے خود میں اس طرح فنا کر دے مولا تجھے خود میں اس طرح فنا کر دے کہ مولا ایک تو ہی نظر آئے بس تو ہی نظر آئے کچھ ایسی عطا کرے ایک تو ہی نظر آئے بس ایسی عطا کرے ایک تو ہی نظر آئے بس ایسی عطا کرے کہ یہ جلوہ یار کا ہے میں نہیں ہوں یہ جلوہ یار کا ہے میں نہیں ہوں یہ شان کبریا ہے میں نہیں ہوں ارے میرے پردے میں آ کر کوئی تماشا کر رہا ہے میں نہیں ہوں ایک تو ہی نظر آئے کچھ ایسی عطا کرے ایک تو ہی نظر آئے بس ایسی عطا کرے اور چھٹ جائے گے پھر خود ہی ظلمت کے کہ چھٹ جائیں گے پھر خود ہی ظلمت کے اندھیرے بھی اس دل کے بیابان میں اس دل کے بیابان میں پورے نور سے آ کر اور ہوتا ہوتا
اتار ہوں شرمندہ میں اپنی خطاؤں پر، ہوتا رہوں شرمندہ میں اپنی خطاؤں پر، مجھ میں بھی کوئی پیدا، مجھ میں بھی کوئی پیدا، تو ایسی حیا کر لے، مجھ میں بھی کوئی پیدا، تو ایسی حیا کر لے، مجھ میں بھی کوئی پیدا، تو ایسی حیا کر لے، ایک تو ہی نظر آئے، کچھ ایسی عطا کر لے، کہ یوں ہی مار ہی سر پر تم میرے اپنے، سر پر تم میرے اپنے، رحمت کی گھٹا کر لے، سر پر تم میرے اپنے، رحمت کی گھٹا کر لے، ایک تو ہی نظر آئے، ایک تو ہی نظر، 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 کہ کون ہے سارے نین پیا، کون ہے سارے نین پیا، تیرے دیکھن لئی بے چین پیا، کون ہے سارے چین پیا، تیرے دیکھن لئی بے چین پیا، جنہ دیکھ لیا وہ چین پیا، وہ تم چین پیا، تم چین پیا، ایک تو ہی نظر آئے، کچھ ایسی عطا کر لے، ایک تو ہی نظر آئے، کچھ ایسی عطا کر لے، در پہ بھٹکتا ہوں ایک تیرے ہی درشن کو، در در پہ بھٹکتا ہوں ایک تیرے ہی درشن کو، چلمن کو ہٹا اپنی، آج چلمن کو ہٹا اپنی، نظروں کو تو بات ہے، چلمن کو ہٹا اپنی، نظروں کو تو بات ہے، ایک تو ہی نظر آئے، کچھ ایسی عطا کر لے، لکھا ہوا کلام کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، کہ عابد ہوں تیرا مولا، تیرا ہی بکار ہوں، عابد ہوں تیرا مولا، تیرا ہی بکار ہوں، میری حسنین کے پھر معاف خطا کر لے، سس کے میری حسنین کے پھر معاف خطا کر لے، پر
پروردگار شفاعت محشر کا واسطہ کہ صدقے میں میری حسنین کے پھر معاف خطا کر دے معاف خطا کر دے کیونکہ پروردگار شفاعت محشر کا واسطہ عثمان جانشین پیغمبر کا واسطہ مشکل کشا فاتح خیبر کا واسطہ اکبر کی جان آباد اذانوں کا واسطہ عباس کے کٹے ہوئے شانوں کا واسطہ شبیر کے چلے ہوئے خیمے کا واسطہ صدقے میری حسنین امیر کائنات یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ